چلتے گئے میں خار مدینے میں بے شک ہم کو بھی بلا لیجئے سرکار مدینے میں ہم کو بھی بلا لیجئے سرکار انوار مدینے دل رات برستا ہے انوار مدینے انوار مدینے چچا بڑا پیار سے سن رہے ہیں آپ کے لئے شعر پرویز بھائی میں ذر مدینے کے پلکوں سے سجا پلکوں پہ سجا لوں گا میں ذر مدینے ایک بار مدینے میں لے جائے اگر قسمت پرویز بھائی کہاں ہیں یہ پوچھ رہا ہوں وہ سلطان عرض و سما بن کے آئے محمد حبیب خدا بن کے آئے ہوا شکل الزام تشریف لانا حقیقت میں نور خدا بن کے آئے حقیقت میں نور خدا بن کے آئے بھور میں جو امت کا دیکھا سفینہ بھور میں جو امت کا دیکھا سفینہ رسول خدا نا خدا بن کے آئے سارے عرش چمکے تھے جو نور بن گئے وہی فرش پر مصطفیٰ بن کے آئے مطلب توجہ ہو چاند گئے
ओ चांद गए आपका चांदनी आपके चांद है आपका चांदनी आपके चांद है ओ या नबी चांद है आपका चांदनी आपके आपका चांदनी आपके चांद है आपका चांदनी ओ या नबी या नबी या नबी या नबी चांद गए आपका चांदनी आपके चांद है आपका चांदनी आपके चांद आपका चांदनी आपके चांद है आपका चांदनी आपके चांद है سارے عالم میں ہے روشنی آپ کے سارے عالم میں ہے روشنی آپ کے سامعین حضرات ایمان سیریز کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے سماعت فرمائیے یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی سارے عالم میں ہے روشنی آپ کے سارے عالم میں روشنی آپ کے وہ نور جب ملک سے زمین پر اتر گیا وہ نور جب ملک سے زمین پر اتر گیا نور جب ملک سے زمین پر اتر گیا بولی زمین میرا مقدر سنور گیا سارے عالم روشنی آپ کے روشنی آپ کے روشنی آپ کے روشنی آپ کے سارے عالم میں ہے روشنی آپ کے سارے عالم میرے آقا کی روشنی سے چمک رہا ہے یہ سنسار بے شک ورنہ یہ سنسار میں کچھ نہیں تھا شیر سننا توجہ جاؤں گا عاشق رسول کی نظر کر رہا ہوں مرغبا مرغبا یا رسول خدا پورا قرآن وہ پورا قرآن ہے زندگی آپ کے پورا قرآن ہے زندگی آپ کے پورا قرآن ہے پورا قرآن ہے زندگی آپ کے
شیر سننا تمام عاشق رسول رنکا میں بڑا یہ بہت بڑا پروگرام ہوتا ہے یہ جھارکھنڈ ضلع میں بہت بڑا پروگرام رنکا ایک چھوٹے سے علاقے میں بہت بڑا پروگرام ہوتا ہے ہر سال اور بڑا اچھا سنتے ہیں آپ لوگ عاشق رسول بہت پیارا شیر بتا ہوں پڑھ کے کلمہ عمر آپ کے ہو گئے جب نظر وہ جب نظر وہ جب نظر ان سے آقا ملی آپ کے جب نظر جب نظر عاشق رسول ہو یہ شعر سنو او اس کو طوفان میں فوراً کنارہ ملا کنارہ ملا کنارہ ملا اس کو طوفان میں فوراً کنارہ ملا جس پہ چشمے او جس پہ چشمے کرم ہو گئی آپ کے خدا جس کے پاس ہے
زاگر گئے قرآن سے مومنوں صاف زاگر صاف زاگر صاف زاگر آتا نہیں مجھے آپ ہے کہہ کے نکل گئے آپ کو دیکھ کر کہاں سے نکل رہے ہیں واہ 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 زاب زاگر گئے واہ ہلو زاب زاگر گئے زاگر گئے زاگر گئے زاگر گئے صاف زاگر گئے قرآن سے مومنو اے رضا اے اے رضا اے الہ دل خوشیا اے رضا اے الہ خوشیا آپ کی توجہ جاؤں گا کلام خدا ہے کلام محمد خدا خود ہے گویا بنا میں محمد خدا خود ہے گویا خدا کا سمجھنا تو سب لے کے خدا کا سمجھنا تو سب لے کے سمجھنا کے مشکل مقام محمد اے رضا اے الہی خوشی آپ کی اے رضا اے الہی خوشی آپ کی یا محمد اے رضا اے الہی خوشی آپ کی یا محمد اے رضا اے الہی یہ بھی سننا تھا شعر سننا بڑے پیارے شعر سنا رہا ہوں اور پہلی مرتبہ یہ نعت بات میں نے خاص کر کے میرے منا آڈیو جو میرے بہت عزیز دوست ہیں گڑوا کے ان کے لیے یہ نعت میں نے خاص کر پڑھا ہے یوٹیوب پہ ڈالنے کے لیے خاص پہلی مرتبہ یہ نعت رسول میں نے پڑھا ہے شعر سنیے گا عمر بھر
مرمر ہم کرے پیروی آپ کے مرمر ہم کرے پیروی آپ کے سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے لیے سامنے سیرت مصطفیٰ درس ہے رہبری کے لیے پھر امان کیا جاگیے دوست تو زندگی کے لیے عمر بھر غم کرے پیروی آپ کے عمر بھر ہم کرے پیروی آپ کے عمر بھر ہر کرے پیروی آپ کے مقدے کا شیر تمام سامعین کی نظر کر رہا ہوں تمام کمیٹی کے ممبران ہمارے پرویز بھائی جہاں گئے ہو وہ بھی محفل میں آ جائے اس کے بعد ایک چھوٹی سی مولا علی کی منقبت کیونکہ میں اپنے اسٹیپ بائی اسٹیپ چلوں گا قوالی کا جو ہے توجہ کا طالب ہوں مقدے کا شیر پڑھ رہا ہوں مولانا بھیا ہلو حضرت مولانا صاحب نعت رسول یہ وہ مقام ہے قسم خدا کی میرے محبوب کو پیدا نہ کرتا اللہ تو یہ زمین کو بھی نہ بناتا یا آسمان کو بھی نہ بناتا اور ہم جو پڑھ رہے ہیں نا ان کو بھی نہیں بناتا اور ایک میرا دماغ کام کرتا ہے جو سرکار سے کا انکار کرتا ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے انہی کے صدقے میں پیدا کیا ہے کہ جینے کی حسرتیں تھی لیکن لالے پڑ گئے آنکھوں میں بھی گھروں کی طرح جالے پڑ گئے ارے میرا رسول اب بھی اپنی جگہ ہے رسول توہین کرنے والوں کے منہ کالے پڑ گئے اور آپ کی نظر کر رہا ہوں کہ مشکل نہیں نہیں آپ سبحان اللہ بولو پیسے ہی سب کچھ کام نہیں کرتے آپ سبحان اللہ بول دیں گے تو مجھے بھی فائدہ ہوگا آپ کو بھی ہوگا سبحان اللہ مشکل تھی جتنی عشق کی راہوں میں کٹ گئی دوزخ کی آگ آگے بڑھی اور سمٹ گئی ارے جنت کی باتیں کرتے ہو تم اب بھی وائز ہو ارے جنت تو مصطفیٰ کے غلاموں میں بڑھ گئی سبحان اللہ پڑھتا رہے یا نبی آپ کے پڑھتا رہے یا نبی آپ کے پڑھتا رہے یا نبی آپ کے یا نبی آپ کے یا حبیب خدا ساتھ پڑھتا رہے یا حبیب خدا ساتھ پڑھتا رہے پڑھتا رہے یا آپ کے چاند میں آپ کا چاندنی آپ کے چاندنی
वो सारे आलम में गए, वो सारे आलम में गए रोशनी आपके, सारे आलम में आपके, सारे आलम में रोशनी आपके, आलम में रोशनी आपके, सारे आलम